अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। बिलाशुबा जो आदमी हुस्न अखलाक को इबादत समझता है वो हर्ब व ज़रब और अमन व अमान, फ़क्र व फाका और आसूदगी, बीमारी व सेहतमंदी, गम व खुशी के तमाम हालात में हुस्न अखलाक पर अमल पैरा रहता है। दोस्तों, ज़िंदगी से लुत्फ़ उठाएं। इस किताब का अगला सबक महारतों से लुत्फ़ उठाइए पेश खिदमत है। मुझे पूरा यकीन है कि पिछले एक दो सबक से इस किताब को सुनने में आपकी दिलचस्पी में इंशाअल्लाह इजाफ़ा हो गया होगा, क्योंकि अब रसूलुल्लाह के बहुत ही दिलचस्प और ख़ूबसूरत वाक़यात आप सुन रहे हैं। सबक इस तरह हैं। इंसान के लिए उसकी महारतें और सलाहियतें नेमतें हैं। उनमें उसके लिए शऊरी तौर पर दिल आविज़ी और कशिश पाई जाती है। ये उसके लिए दिलचस्पी का सामान है। यहाँ मेरी मुराद महज उखरवी अजर व सवाब से नहीं, बल्कि वाक़तन ये एक ऐसा असासा और सरमाया है और ऐसी फ़रहत है जिसे आप उसकी हकीकी शक्ल में महसूस कर सकते हैं। इसलिए आप भी अपनी महारतों से फ़ायदा और लुत्फ़ उठाइए और छोटे बड़े, गनी व फ़कीर, करीब व दूर सब लोगों के साथ माशरत और रहन सहन में उन्हें आज़माइए। आप इन महारतों को लोगों के शर से महफूज रहने, उनकी मोहब्बतें हासिल करने और उनकी इस्लाह करने के लिए इस्तेमाल कीजिए। जी हाँ, बिल्कुल उनकी इस्लाह करने के लिए भी। अली बिन जोहम एक फसी व बलीग शायर था। वो रूखा और तंदखू एराबी था, यानी देहात का रहने वाला था, जिसने ज़िंदगी को सहरा के महदूद दायरे से बाहर कभी देखा नहीं था। उन दिनों मुतवक्किल तख्त खिलाफत पर मुतमक्किन था, जिसके मुँह से निकले हुए हर लफ्ज़ की तामील की जाती थी। अली बिन जोहम एक दिन बगदाद शहर आया तो शायर होने के नाते उसे भी तरग़ीब दिलाई गई कि खलीफा की तारीफ़ करोगे तो उससे इनाम व मर्तबा पाओगे। वो ये सुनकर बहुत खुश हुआ और कसर खिलाफत की जानिब चल पड़ा। मुतवक्किल का दरबार सजा हुआ था और वो अपनी शाहाना सतवत व हैबत के साथ जलवा अफरोज़ था। शोरा की उसकी शान में कसीदा गोई कर रहे और इनाम पा रहे थे। अली बिन जोहम ने भी खलीफा की तारीफ़ में कसीदा कहना शुरू किया, जिसका मतलब इस तरह था। तर्जुमा है, आपकी मोहब्बत की हिफाजत और वफ़ा शारी में कुत्ते की तरह हैं और सांड की मानिंद मसाइब से बरसरे बेकार हैं। आप कुएं का डोल है, ऐसा बड़ा डोल जिसे मैं खोना नहीं चाहूँगा। ये बड़ा डोल बाल्टी का पानी बढ़ा देता है। उससे कबल खलीफा को सूरज, चाँद और कोहसारों से तशबीह दी जाती थी। अब जबकि अली बिन जोहम उसे सांड, बकरे, कुएं और मिट्टी वगैरह से तशबीह देने लगा तो खलीफा गुस्से में आ गया। उसके दरबान में इश्तियाल आ गया, तलवारें खिंच गईं, चरमी फर्श बिछा दिए गए और जल्लाद वो शायर को कत्ल करने के लिए तैयार था कि खलीफा को अदराक हुआ दरअसल अली बिन जोहम पर उसकी फ़ितरत व जिबिल्लत गालिब आ गई है। खलीफा ने उसकी फ़ितरत तब्दील करने का इरादा कर लिया। उसने हुक्म किया कि अली बिन जोहम को एक अज़ीमुश्शान महल में ठहराया जाए और शहर की खूबसूरत तरीन कनीज़ सुबह व शाम उसके पास अनवा व अक़साम के फल और खाने पीने की अशिया लेकर जाया करें। महल में रहते हुए अली बिन जोहम नाज व नेमत और आसूदगी की लज्जतों से आशना हुआ। वो गाँव तकियों पर बैठा करता था और शहर के बड़े बड़े गज़लगो और नाजुक सुकन शोरा व अदबा से उसकी मुलाकात और मजलिसें होती। 7 महीने यूं ही गुजर गए। एक रात खलीफा मामूल के मुताबिक दास्तान गोई की महफ़िल में जलवा नमा हुआ तो उसे अली बिन जोहम याद आ गया। खलीफा ने उसके मुतालिक दरियाफ़्त किया तो खादिम गया और उसे बुला लाया। अली बिन जोहम दरबार खिलाफत में हाजिर हुआ। खलीफा ने हुक्म दिया, अली बिन जोहम हमारे लिए शेर कहो। अली ने बहुत ही खूबसूरत अरबी के शेर कहें। तर्जुमा इस तरह है, रुसाफा और पुल के दरमियान नील गाय जैसी आँखों ने इश्क की आग भड़का दी, यूँ कि मैं जानता हूँ और नहीं भी जानता। उन्होंने पुराने इश्तियाक को फिर से बेदार कर दिया, जबकि मेरा गम अभी गलत नहीं हुआ था। उन आँखों ने कोयले पर कोयला रख कर सुलगती चिंगारी को हवा दे दी है। यूँ अली बिन जोहम सुख्न नाजुक तर के ज़रिए से दिलों के तारों को छेड़ता रहा। उसने अपने अशार में खलीफा को सूरज, चाँद और तलवार से तशबीह दी। खलीफा ने एक मुनासिब अंदाज़ इख्तियार करके इब्न जोहम के अंदाज़ को बदल दिया
اور اس کی فطرت میں تغیر برپا کر دیا۔ ہم میں سے اکثر کو اپنی اولاد اور اپنے دوست احباب کی سخت مزاجی اور بدخوئی کی شکایت رہتی ہے، تو کیا ہم نے بھی ان کے خصائل میں تغیر لانے کی کوشش کی؟ بلکہ اس سے بھی پہلے زیادہ ضروری یہ ہے کہ آپ اپنی وضع بدلنے کی کوشش کریں، خود کو بدلیں، ترش روئی چھوڑ کر چہرے پر مسکراہٹ لائیں، غصہ نہ کریں اور تحمل سے کام لیں، کنجوسی ترک کر کے کشادہ دلی اپنائیں۔ یہ کام مشکل نہیں، تاہم اس کے لیے عزم و ہمت اور مشق کی ضرورت ہے، اس لیے بہادر بنیں۔ پیغمبر اسلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ میل ملاپ اور معاشرت میں اخلاقی مہارتیں استعمال کیا کرتے تھے۔ اسی غیر معمولی اخلاقی کردار کی بدولت آپ نے ان کے دلوں کو اپنا گرویدہ بنا لیا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اعلیٰ اخلاق بناوٹی نہیں تھا، اور ایسا نہیں تھا کہ لوگوں کے سامنے تو بڑے با اخلاق نظر آتے، لیکن جب گھر جاتے تو تحمل غضب میں اور نرمی سختی میں بدل جاتی۔ نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ عام لوگوں کے لیے مسکراتا اور اپنے گھر والوں کے لیے ترش نہیں تھا۔ یہ بات بھی ہرگز نہیں تھی کہ اللہ کے رسول باہر کے لوگوں کے لیے تو بہت اچھے اور نوبل ہوں، اور گھر آئیں تو بیوی بچوں کے سامنے جلاد کا روپ دھار لیں، نعوذ باللہ۔ نہیں، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق عالیہ فطری و طبعی تھے اور آپ کی مبارک عادات کا حصہ تھے۔ یہ اخلاق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی عبادت کے طور پر اپنا رکھے تھے۔ سبحان اللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مسکراہٹ سے اللہ کے قرب کی امید رکھتے تھے۔ آپ نے تحمل، نرمی اور عفو و درگزر کو عبادت کے طور پر اپنا رکھا تھا، اور بلا شبہ جو آدمی حسن اخلاق کو عبادت سمجھتا ہے، وہ حرب و ضرب اور امن و امان، فقر و فاقہ اور آسودگی، بیماری و صحت مندی اور غم و خوشی کے تمام حالات میں حسن اخلاق پر عمل پیرا رہتا ہے۔ کتنی ہی ایسی بیویاں ہیں جو اپنے شوہروں کی شرافت اور خوش اخلاقی کے قصیدے سنتی ہیں، ان کی کشادہ دلی، ہنس مکھی اور شادابی طبع کے قصے زبان زد عام ہوتے ہیں، لیکن خود بیویوں کو ان کی عالی اخلاق شوہروں میں ایسا کوئی بات یا صفت نظر نہیں آتی۔ وہ بیچاری رفتار و گفتار کے ان کرشموں کی اثر آفرینی سے محروم ہی رہتی ہے، کیونکہ گھر آتے ہی شوہر اپنے اوپر بد اخلاقی، تنگ دلی، ترش روئی کا خول چڑھا لیتا ہے، بات بات پر مشتعل ہو کر غل اٹھاتا ہے، لعنت و ملامت کرتا ہے، گالیاں بکتا ہے، بخل سے کام لیتا اور نان و نفقہ کی ذمہ داری کا احسان جتلاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی۔ تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے سب سے اچھا ہے، میں تم سب سے زیادہ اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی بیویوں کے ساتھ کیسا طرز عمل تھا؟ اسود بن یزید اس کے بارے میں بیان کرتے ہیں کہ میں نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں کیا کیا کرتے تھے؟ انہوں نے بتایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے کاموں میں گھر والوں کا ہاتھ بٹاتے تھے، پھر جب نماز کا وقت ہو جاتا آپ وضو کرتے اور نماز کے لیے نکل جاتے۔ ایسے بے شمار لوگ ہیں جن کے حسن اخلاق، تبسم، رحم و کرم اور دوسروں کے ساتھ اچھے برتاؤ کے متعلق ہم سنتے ہیں، لیکن جن والدین اور بیوی بچوں کا حق ان پر سب سے زیادہ ہوتا ہے، وہ ان کے سب سے قریبی ہوتے ہیں، ان کے ساتھ وہ نہایت ترش رویہ اختیار کیے ہوتے ہیں اور ان سے میل جول بھی کم رکھتے ہیں۔ جی ہاں، سب سے اچھا انسان وہ ہے جو سب سے پہلے اپنے والدین، اپنے بیوی بچوں اور نوکروں کے لیے اچھا ہے۔ ایک پرکیف دن کی صبح ابو لیلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے تھے کہ حسن یا حسین میں سے کوئی قدم قدم چلتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گیا رضی اللہ تعالیٰ عنہم۔ آپ نے اسے اٹھایا اور پیٹ پر بٹھا لیا۔ ننھے نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پر ہی پیشاب کرنا شروع کر دیا۔ ابو لیلہ نے بتایا، میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بطن مبارک پر پیشاب کی دھاریاں بہہ رہی ہے،
ہم فوراً بچے کو اٹھانے کے لیے آگے بڑھے تو آپ نے فرمایا میرے بیٹے کو چھوڑ دیں، اسے پریشان نہ کریں۔ بچہ جب پیشاب کر چکا تو آپ نے پانی منگایا اور پیشاب پر بہا دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نفس کو ایسا خوشگوار طرز زندگی اپنانے پر راضی کر لیا تھا، اس لیے تعجب نہیں کہ چھوٹے بڑے سب کے دلوں پر آپ کی حکمرانی تھی۔ مشورہ: اندھیرے کو کوسنے کے بجائے اپنا چراغ ٹھیک کرنے کی کوشش کریں۔ شکریہ۔